अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान पेनल कोड के एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हाउस ब्रेकिंग, नक़ब ज़नी। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली गो हैड एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। नक़ब ज़नी यानी हाउस ब्रेकिंग डिस्कस करने से पहले मैं दो पॉइंट्स जो पिछले लेक्चर में रह गए थे वो यहाँ पर हाईलाइट करूँगा। पहला ये है कि जनाब हम यानी कोई ट्रेसपास टू द हाउस में ये भी आता है कि जब आपकी जो हाथ है या आपकी जिस्म का कोई एक हिस्सा किसी के घर में दाखिल हो जाए या कोई ऐसी जगह दाखिल हो जाए जो कि हाउस के डिफिनीशन में आता हो, वो भी ट्रेसपास है। अगर मेरे हाथ अगर किसी के यानी घर के अंदर दाखिल हो जाए तो ये भी ट्रेसपास है। तो दूसरा चीज़ ये है कि जनाब जब आप ट्रेसपास करते हो, ट्रेसपास अलग एक सब्सटेंटिव ऑफेंस है। इसके साथ जब आप क्रिमिनल ट्रेसपास करने के बाद अगर कोई आप क्राइम कमिट करते हो तो उस क्राइम की अलग सज़ा है। देखिए जनाब, एक क्राइम होता है ट्रेसपास के बाद, ट्रेसपास ऑलरेडी जुर्म है, उसकी अलग सज़ा है। अगर आपने ट्रेसपास कर दिया आपको ट्रेसपास की सज़ा मिलेगी। अगर आपने उस क्रिमिनल ट्रेसपास के नतीजे में कोई क्राइम की तो क्राइम की चार्जेस भी आपको होंगे और इसके साथ क्रिमिनल ट्रेसपास की भी सज़ा होगी। अगर आपने क्राइम कमिट नहीं कर सके और आप पकड़े गए तो आपको सिर्फ क्रिमिनल ट्रेसपास की सज़ा होगी। तो जनाब आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो नक़ब ज़नी या हाउस ब्रेकिंग है। सबसे पहले आम तौर पर हाउस ब्रेकिंग की हमारे सोसाइटी में आम आदमी के जहन में वो एक अलग चीज़ आता है, लेकिन लॉ के नज़दीक, कानून के नज़र में उसकी अलग डिफिनीशन है। यानी कानून में एक चीज़ को बहुत ही अलग अंदाज में देखा जाता है और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो एक चीज़ की डिफिनीशन। आप यानी कानून ने एक चीज़ को डिफ़ाइन किस अंदाज में की है, ये इम्पॉर्टेंट है। तो नक़ब ज़नी की डिफिनीशन जो है पाकिस्तान पेनल कोड के अंदर वो ये है कि कोई बंदा जो क्रिमिनल ट्रेसपास करता है, क्रिमिनल ट्रेसपास किस तरह होता है, या अंदर रहते हुए या किसी के प्रॉपर्टी में दाखिल होते हुए, यानी या वहाँ रहकर आपने कोई क्राइम किया, किसी के प्रॉपर्टी में लीगल तौर पर दाखिल हुए लेकिन आपने मिसयूज़ किया, या आप किसी के प्रॉपर्टी में इलीगल दाखिल हुए, वो इलीगल क्राइम कमिट करने के नियत से दाखिल हुए, तो यह क्रिमिनल ट्रेसपास है। और इसी के साथ जब आप किसी के घर में क्रिमिनल ट्रेसपास करते हो, जब आप क्रिमिनल ट्रेसपास करते हो, इस क्रिमिनल ट्रेसपास के नतीजे में आप कोई से 5 या 6 तरीक़ों से आप घर के अंदर दाखिल होते हैं। आप किसी के घर के अंदर क्राइम कमिट करने के लिए 5 या 6 तरीक़ों से दाखिल होते हैं, तो वो हाउस ब्रेकिंग है। या आप किसी के घर में रहते हैं लेकिन इन 5 या 6 तरीक़ों से यानी कोई क्राइम कमिट करने के बाद वहाँ से बाहर निकलते हैं, तो नक़ब ज़नी है या हाउस ब्रेकिंग है। यानी अंदर दाखिल होना या बाहर जाना। देखिए यहाँ एक इम्पॉर्टेंट बात नोट करें कि आम तौर पर आम आदमी के जहन में यह है कि भाई किसी के घर के ताले तोड़कर अंदर जाके चोरी करना ये हाउस ब्रेकिंग है, लेकिन कानून इसको अलग डायमेंशन, अलग तरह के देखता है, अलग नज़र से देखता है। देखिए यहाँ फिजिकल ब्रेकिंग ज़रूरी नहीं है। हाउस ब्रेकिंग कानून के नज़र में आप मेरे यानी घर के यानी आप कोई ताला कुफल तोड़ के अगर आते हैं, ये भी तो हाउस ब्रेकिंग है। लेकिन आम तौर पर एक आम आदमी ये सोचता है कि हाउस ब्रेकिंग ये है कि आप किसी के कुफल तोड़कर इसके अंदर यानी घर के अंदर जाते हैं, लेकिन कानून के नज़र में इन 5 तरीक़ों से यानी किसी के घर में दाखिल होना क्या है, क्रिमिनल ट्रेसपास के साथ साथ, और वो है हाउस ब्रेकिंग या नक़ब ज़नी। इसकी अलग पनिशमेंट है। यानी फिज़िकल
بریکنگ یہاں پر ضروری نہیں ہے کہ فزیکلی میں آپ کے دروازے توڑ دوں، شیشے توڑ دوں یا کوئی اور کروں، کوئی یا سوراخ کر کے اندر آؤں، لیکن یہ بھی نقب زنی میں آتے ہیں۔ چلو ہم دیکھتے ہیں اس کی جو ہے مکمل ڈیفینیشن، یعنی ان 5 یا 6 طریقے کیا ہیں۔ سب سے پہلے وہ طریقہ، وہ راستہ آپ کسی کے گھر میں داخل ہونے کے لیے یا گھر سے باہر نکلنے کے لیے، کرائم کمٹ کرنے کے بعد یا کرائم کمٹ کرنے کے لیے گھر میں داخل ہوتے ہیں یا کرائم کمٹ کرنے کے بعد گھر سے باہر نکلتے ہیں، ایسے راستے کو اختیار کرتے ہوئے جو عام طور پر جو ہے انسان یا وہ بندہ جو وہ کرمینل اپنے لیے بنایا ہوا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل میں کیا کرتا ہوں، آپ کے گھر کے دیوار میں سوراخ کر کے اندر داخل ہوتا ہوں، تو یہ ہے یعنی، اور یہ نقب زنی ہے، یہ نقب زنی ہے، یہ اس کی ایک ڈیفینیشن ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب میں آپ کے گھر میں کوئی ایسا راستہ اختیار کرتا ہوں آپ کے گھر میں داخل ہونے کے لیے، فار ایگزامپل میں یعنی کھڑکی کا استعمال کرتا ہوں، کھڑکی کو کھولتا ہوں۔ عموماً عام طور پر انسان اس کو یوز نہیں کرتا، یعنی کھڑکی کو، اور یا میں آپ کے یعنی دیوار پھلانگ کے آپ کے گھر میں داخل ہوتا ہوں کوئی کرمینل ایکٹ کمٹ کرنے کے لیے، تو یہ ہے یہ دوسری ڈیفینیشن ہے یعنی کرمینل ٹریسپاس ٹو دی ہاؤس یا ہاؤس بریکنگ کے لیے۔ تو اس کے بعد جو ہے ایک اور ڈیفینیشن ہے، وہ یہ ہے کہ جناب جب آپ کسی کے گھر کے تالے کو کھولتے ہیں، دیکھو جناب ایک بات یہاں امپورٹنٹ ہے کہ جب ایک بندہ اپنا دروازہ بند کرتا ہے، یہ دروازہ جب بند کرتا ہے اور وہ وہاں پہ قفل لگاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے نزدیک اس کا ٹرسٹ ہے اپنے اس دروازے پر، اس کا یقین ہے کہ یہ دروازہ ابھی بند ہے، ابھی یہ دیوار ہے، یہ دروازہ نہیں رہا۔ اگر کوئی بندہ اس کو بذریعہ اصل چابی سے بھی کھولتا ہے، اگر وہ اندر داخل ہوتا ہے کرمینل ایکٹ کمٹ کرنے کے لیے، تو کہا جائے گا کہ اس بندے نقب زنی کی، اس نے ہاؤس بریک کیا، اس نے ایک بندے کے اعتماد کو توڑا، تو یہ ہاؤس بریکنگ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کسی کے گھر میں داخل ہونے کے لیے کوئی فورس استعمال کرتے ہو، یا آپ کسی کے گھر میں کوئی کرمینل ایکٹ کمٹ کرنے کے بعد کسی کو فورس لگا کر باہر نکلتے ہو، ڈرا کر دھمکا کر، تو کہا جائے کہ آپ نے نقب زنی کی، آپ نے کرمینل ٹریسپاس ٹو دی ہاؤس کے ساتھ ہاؤس بریکنگ کر دی۔ اسی کے علاوہ ایک اور ڈیفینیشن ہے، یہاں پر ایکسپلینیشن ہے کہ اگر کوئی بندہ یعنی ایک گھر ملحقہ ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، ساتھ اگر آپ اس گھر میں یعنی دونوں کا ایک ہی راستہ ہے، یعنی آتے جانے کا راستہ اس کے بیچ ہے، جب آپ وہ راستہ بھی استعمال کرتے، فار ایگزامپل یہ میرا گھر ہے اور سامنے والا تمہارا گھر ہے، اور ایک ہی راستہ ہے، میں اگر کوئی بندہ اس گھر میں چلا جاتا ہے وہاں بھی جا سکتا ہے، ایک گھر یہاں ہے یہاں بھی آ سکتا ہے، راستہ ہے، لیکن آپ نے اس راستے کو غلط استعمال کیا، کرمینل ایکٹ کے لیے استعمال کیا، تو یہ بھی ہاؤس بریکنگ میں آتا ہے۔ آپ نے سوراخ کر دی، آپ نے تالا توڑا، آپ نے دیوار پھلانگ کر دی، یا آپ نے کوئی ایسا راستہ استعمال کیا جو عموماً عام آدمی یعنی یا گھر والا جو مالک ہے وہ اس کو پسند نہیں، وہ ایسا راستہ استعمال نہیں کرتا، یا آپ کوئی ایسا راستہ استعمال کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل گاؤں میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک چھوٹا سا یعنی رسی کے ساتھ ایک چیز باندھ لیتے ہیں اور وہ ایک چیز ایک جگہ رکھ لیتے ہیں، یعنی یہاں جانا بند ہے۔ یہ دیکھیں انسان کے لیے اشارہ کافی ہے۔ دیکھیں اگر آپ کو کہا گیا ہے نو پارکنگ، تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پارک کرنا منع ہے، آپ انسان ہیں، اگر آپ کرتے ہیں وہ کرمینل ایکٹ ہے، آپ نے ٹریسپاس کر دی۔ اس کے علاوہ ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جہاں پہ نو انٹری ہے، نو انٹری جہاں پہ لکھا ہے، اگر وہاں آپ انٹری کرتے ہیں تو آپ انسان ہیں، اگر آپ انٹری کرتے ہیں یو آر
committing criminal act. یہاں پہ آپ ٹریس پاس کر رہے ہیں, یہاں پہ یہ بہت بڑا جرم ہے. اگر آپ دیکھو جناب, یہاں انسان کے لیے میں کہتا ہوں بار بار, انسان کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے کہ اگر ایک چھوٹا سا دیوار ہے, اگر کنٹا تار ہے وہاں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ نے یہاں آپ کو روکا ہوا ہے کہ بھئی یہاں اندر داخل ہونا منع ہے. اگر پھر بھی آپ زبردستی کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں اور اندر جانے کی کوشش کرتے ہیں, تو کہا جائے گا کہ آپ نے کرمنل ٹریس پاس کر دی. اگر آپ نے کسی کے گھر میں ایسے اندازے میں ان مینز کو استعمال کرتے ہوئے اندر یا باہر جاتے ہیں, تو کہا جائے گا کہ آپ نے کرمنل ٹریس پاس ٹو دی ہاؤس یا ہاؤس بریکنگ کر دی. امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو لیکچر آپ لوگوں کو پسند آیا. اگر پسند آیا ضرور لائک کریں, نہیں ڈس لائک, ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.